فرب سے سلام کا جواب آیا باقی لڑکے بیٹھے ہیں ماشاء اللہ سلام کرنا سنت ہے اور جواب دینا واجب ہے مہمان کی قدر کرنا میرے آقا کی سنت ہے آپ کے سلام کے جواب سے پتہ چلے گا نا کہ محفل کی دعا 11 بجے ہو جائے یا 12 بج جائے یا 1 ہو جائے یا فجر کی نماز پڑھ کے جائے ماشاء اللہ جو فجر والے ہیں پھر سلام لوگوں سے جواب دیں السلام علیکم آج دوسری مرتبہ آپ کے اس پھول حمزہ کے اندر حاضری کا موقع ملا ہے میرے بڑے اچھے دوست بھائی حسن بھائی کے لوگوں پہ حاضری ہے دعا فرمائے اللہ پاک میرا آپ کا نام سب سے بھی بیٹھنا اپنی بلند و بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں ہماری بڑی خوش نصیبی ہے ہمارے استاد محترم السلام مولانا قاری محمد بشیر صاحب دامن برکاتہ العالیہ مشکل رکھتے ہیں ماشاء اللہ تو ایک مرتبہ جو جاگ رہے ہیں محبت سے ذرا کہیں سبحان اللہ
से जन्म लेता है ना, जब उठे तो ऐसे हो, मोहब्बत से सब भाइयों की आवाज आए, अल्लाह Thank you.
کو سبحان اللہ سبحان اللہ عربی والا کلام جی میں اے اللہ جنا ہن عربی اچ ماشاءاللہ علماء واسطے پڑھے تے کو سمجھ ائی او ایک شعر دراز خوش کرنا یہی کر دیتا ہے ہن جڑے ٹھوس پکے سرے کی لو اگے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ دا مطلب تھوڑے یہ ہیں دیرے دیرے تو لا کر سرے کی سبحان اللہ سبحان اللہ ਕੱਟ ਨਿੱਕੀ।
Yeah!
Yeah.
अवसर दिलावाई Siddiq
वास्ते मैं तो दुआ मांग रहा सी तुसो सुन सो
हाथ उठा के जरा हजरत मेरे